Calling attention. आसिया नाज तनौली साहिबा। वज़ीर-ए-आज़म की कौमी असम्बली आमद पर तहरीक इंसाफ के अरकान का एहतजाज, नारेबाजी, शोर शराबा, ऊ की आवाजें, एजेंडे की कॉपियां फाड़ दी। नून लीगी अरकान की भी जवाबी नारेबाजी, ऐवान मछली बाजार बन गया। हंगामा आराई के दौरान हुकूमती अरकान ने वज़ीर-ए-आज़म के गिर्द हिफाजती हिसार बना लिया। शहबाज शरीफ तकरीर किए बगैर वापस रवाना। स्पीकर ने इजलास कल दोपहर 2 बजे तक मुलतवी कर दिया। आज़म ने फ्लोर ऑफ द हाउस पे कमिट किया था कि मैं इस ईवान को बताऊंगा स्पीकर के ऑफिस के थ्रू कि क्या वो कमिटमेंट में दे चुका था, या अगर दे चुका था तो उसके बाद कितनी वायलेशन हुई है। आज तक वज़ीर आज़म ने वो बयान नहीं दिया, इसलिए हमने उसका एहतजाज किया और भरपूर एहतजाज किया। बैरिस्टर गौहर का वजीर आजम के आइंदा भी असम्बली आने पर एहतजाज करने का ऐलान। शहबाज शरीफ ने वादा किया था किसी को उठाया नहीं जाएगा, कमिटमेंट पूरी नहीं की गई। चीफ इलेक्शन कमिश्नर की तैनाती के लिए खत लिखा गया, न अवामी मैंडेट की चोरी से मुतालिक जवाब दिया गया। पीटीआई चेयरमैन ने शिकवे शिकायत के अंबार लगा दिए। उमर अयूब ने शहबाज शरीफ को फॉर्म 47 का वजीर आजम करार दे दिया। मौजूदा फॉर्म 47 इंस्टॉल्ड गवर्नमेंट आज भी कौमी असेंबली में शहबाज शरीफ आया बड़े तवील अरसे के बाद, और उस पर जरूरत नहीं थी कि वो कोई बातचीत कर सके, क्योंकि वो है ही इंस्टॉल्ड गवर्नमेंट। नो कमीशन मीन्स नो मुज़ाकरात। बैरिस्टर गौहर ने एक बार फिर साफ साफ बता दिया, 7 दिन में कमीशन ना बना तो हुकूमती कमेटी से चौथी मीटिंग नहीं होगी। तर्जुमान हुकूमती कमेटी इरफान सिद्दीकी का पीटीआई को जुडिशल कमीशन के क़याम से मुतालिक जवाब के लिए 1 हफ्ते इंतजार करने का मशवरा। मुस्तफा नवाज खोकर का तहरीके तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान के साथ मिलकर चलने का ऐलान। गैर नुमाइंदा हुकूमत को गिराने और अवाम की नुमाइंदा हुकूमत लाने के लिए मिलकर जिद्दोजहद की जरूरत है। सीनियर सियासतदान के अपोजिशन रहनुमाओं के हमरा प्रेस कॉन्फ्रेंस। कराची में छीना झपटी होती है पानी की। अब कराची में लोगों के पास वसाइल हैं, लेकिन आप नीचे उमरकोट, बदीन, ठट्टा इन इलाकों में देखें, वो जो फिल्मों में नजर आता है ना, जमीन क्रैक होने लगती है, वो अब फिल्म नहीं है, वो एक असलियत है और जमीनी हकीकत है। ये सिंध ठाटे मारता था 20 साल पहले। पानी की तकसीम के मामले पर हुकूमत और इत्तेहादी पीपल्स पार्टी आमने सामने। शहरी रहमान का एक बार फिर दरियाए सिंध से नहर निकालने पर एतराज। वफाकी हुकूमत पर सिंध के हिस्से में कटौती का इल्जाम लगा दिया। पीपल्स पार्टी से कोई मुशावरत नहीं की गई। सिंध और बलोचिस्तान दोनों एतराज कर चुके। एक सूबा चीख रहा है लेकिन कोई सुनवाई नहीं हो रही। कराची में पानी की छीना झपटी होती है। वफाक की जो भी मजबूरियां हैं सिंध से बातचीत करे, अगर कोई मुआहिदा हुआ है तो बताया जाए। शहरी रहमान का इजहार ख्याल। मुश्तरका मफादात काउंसिल का इजलास बुलाने का भी मुतालबा। हिस्से की नहरों के अंदर से मजीद नहरें निकाल के हम कुछ मजीद इलाके को सैराब करना चाहते हैं, तो कम अज़ कम मेरी नाक़िस राय में तो ये कुछ जुर्म मुझे नहीं लगता है। पंजाब अगर अपने हिस्से के पानी से नहर बना रहा है तो फिर एतराज कैसा। ऐवान बाला में शहरी रहमान के एतराज पर इरफान सिद्दीकी का जवाब। ऐसा फैसला सामने लाएं जिससे दूसरे सूबे का हक मारा गया हो। मुआहदे के तहत अगर पंजाब नहरें बना रहा है तो बहस नहीं बनती। ऐसी बातें नहीं होनी चाहिए कि फेडरेशन को नुकसान पहुंचे। नून लीगी सेनेटर का इजहार ख्याल। ये तो हुकूमत का हिस्सा है और ये गिला किससे कर रही हैं, क्यों इनकी सुनवाई नहीं हो रही। आप गवर्नमेंट के बड़े मेजर अलाए हैं, आपने बड़ा स्पीयर हेड किया है इवन कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट्स को, तो हम समझते हैं कि आपका इतना हक बनता है कि आपकी बात सुनी जाए। शहरी रहमान हुकूमत का हिस्सा हैं तो फिर गिला किससे। शिबली फराज का सवाल। पीपल्स पार्टी ने आईनी तरमीम में भी हुकूमत का साथ दिया, फिर भी इनकी बात क्यों नहीं सुनी जा रही। सेनेट में अपोजिशन लीडर ने बैनुस-सूबाई मसाइल हल करने के फोरम्स गैर फाल करार दे दिए। आज ये सिंध का इशू है, कल पाकिस्तान भर का इशू बन जाएगा। बैरिस्टर अली जफर ने भी तशवीश जाहिर कर दी। गारत करके न सिर्फ बलूचिस्तान के
عوام کے خلاف جا رہے ہیں، بلکہ یہ میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے ساتھ صریحاً دشمنی ہے۔ گوادر پورٹ جو کہ میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کی ترقی اور خوشحالی میں ایک بہت سنگ میل کی حیثیت رکھتی ہے، اس کے خلاف میں سمجھتا ہوں کہ یہ محاذ آرائی پاکستان دشمنی ہے۔ وزیر اعظم نے گوادر پورٹ کو ناکام بنانے کے لیے قتل و غارت اور محاذرائی ملک دشمنی قرار دے دی۔ بدامنی پھیلانے والے بلوچستان کے خیر خواہ نہیں۔ چین کی 230 ملین گرانٹ سے نیو گوادر انٹرنیشنل ایئرپورٹ مکمل ہوا۔ گوادر ایئرپورٹ سے معیشت کو فائدہ ہوگا۔ شہباز شریف کا کابینہ اجلاس سے خطاب۔ ورلڈ بینک کے طویل المدتی فریم ورک سے معیشت مستحکم ہونے کی امید کا اظہار۔ جہاں محسوس ہو فیصلہ حکومت کے خلاف ہو سکتا ہے تو کمیٹی چلتے کیسز ہی بینچ سے واپس لے لیتی ہے۔ اس سے تو عدلیہ کی آزادی کا خاتمہ ہو جائے گا۔ سینئر جج سپریم کورٹ جسٹس منصور علی شاہ کا بینچز اختیارات کا کیس مقرر نہ کرنے پر توہین عدالت کیس میں ریمارکس۔ یہ کیس آپ سے رہ گیا اور ججز کے سامنے آ گیا۔ آخر اللہ تعالیٰ نے بھی کوئی منصوبہ ڈیزائن کیا ہوتا ہے۔ جسٹس منصور علی شاہ کا رجسٹرار سپریم کورٹ سے مکالمہ۔ عدالت نے منیر ملک اور حامد خان کو عدالتی معاون مقرر کر دیا۔ عدالتی معاونت کے لیے اٹارنی جنرل طلب۔ رجسٹرار نے ایڈیشنل رجسٹرار کی جانب سے غلطی کا اعتراف کیا۔ یقین دہانی کروائی کہ مقدمات ڈی لسٹ کرنے میں کوئی بدنیتی شامل نہیں تھی۔ سماعت کا اعلامیہ جاری۔ عدالتی حکم کے باوجود کیس مقرر کیوں نہ ہوا؟ عدالت کا رجسٹرار سپریم کورٹ سے استفسار۔ پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی نے کیس آئینی بینچ کی کمیٹی کو بھجوایا۔ کیس آئینی بینچ کا تھا، غلطی سے ریگولر بینچ میں لگ گیا۔ ترمیم کے بعد جائزہ لیا تھا کہ کون سے مقدمات بینچ میں مقرر ہو سکتے ہیں، کون سے نہیں۔ رجسٹرار سپریم کورٹ کا جواب۔ سپریم کورٹ نے ایڈیشنل رجسٹرار جوڈیشل نذر عباس کو عہدے سے ہٹا دیا۔ ایڈیشنل رجسٹرار جوڈیشل سنگین غلطی کے مرتکب ہوئے۔ آئینی بینچ کا مقدمہ غلطی سے ریگولر بینچ کے سامنے سماعت کے لیے مقرر کیا۔ وقت اور وسائل کا ضیاع ہوا، اعلامیہ جاری۔ سپریم کورٹ میں توہین عدالت کیس ڈی لسٹ۔ رجسٹرار آفس نے نوٹس جاری کر دیا، اب کل سماعت نہیں ہوگی۔ سپریم کورٹ میں بینچز اختیارات کا کیس مقرر نہ کرنے پر جسٹس منصور، جسٹس عائشہ اور جسٹس عقیل عباسی کا چیف جسٹس یحییٰ آفریدی کو خط۔ 20 جنوری کو کیس سماعت کے لیے مقرر نہ ہونے کی شکایت۔ کیس مقرر نہ ہونا جوڈیشل آرڈر نہ ماننے کے مترادف قرار دے دیا۔ معاملہ توہین عدالت قرار دے دیا۔ 16 جنوری کے حکم کی تعمیل اور دفتر کو کیس نمٹانے کی ہدایت کی جائے۔ خط کا متن۔ قانون اور رولز پہلے آتے ہیں، کورٹس کے ڈیسیجن ضرور آئیں، لیکن ایگزیکٹو میٹرز میں کورٹس کے اس طرح کے جنرل ڈائریکٹرز کے جی حکومت اس طرح سے چلانی ہے، یہ نہ رسم ہے، نہ روایت ہے، نہ یہ آئین کی منشا ہے۔ وفاقی وزیر قانون کا عدلیہ کو ایگزیکٹو کے اختیارات میں مداخلت نہ کرنے کا مشورہ۔ عدالتیں پارلیمان کو نہ بتائیں حکومت کیسے چلانی ہے، یہ رسم ہے اور نہ آئین کی منشا۔ اعظم نذیر تارڑ کا سینٹ میں اظہار خیال۔ پی ٹی آئی کو انٹرا پارٹی الیکشن کیس میں جواب دینے کے لیے 11 فروری تک کی مہلت۔ الیکشن کمیشن نے بیرسٹر گوہر کی درخواست پر سماعت 11 فروری تک ملتوی کر دی۔ اکبر ایس بابر کا پی ٹی آئی اکاؤنٹس کا آڈٹ کرانے کا مطالبہ۔ نیب نے عوام کو بحریہ ٹاؤن کے دبئی پروجیکٹ میں سرمایہ کاری نہ کرنے کا مشورہ دے دیا۔ ملک ریاض فراڈ، زمینوں پر قبضے اور این سی اے کے کیس میں مفرور ہیں۔ قومی احتساب بیورو نے دبئی حکام سے رابطے کا بھی اشارہ دے دیا۔ خیبر پختونخوا یونیورسٹی ایکٹ ترمیمی بل پر گورنر کا اعتراض نظر انداز۔ اسپیکر نے یونیورسٹی ایکٹ ترمیم کا اعلامیہ جاری کر دیا۔ ترمیم کے تحت گورنر کے بجائے وزیر اعلیٰ صوبائی جامعات کے چانسلرز ہوں گے۔ چانسلر کی مدت 3 سال سے بڑھا کر 4 سال کر دی گئی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے صوبے میں اپنی نوعیت کی پہلی اور سب سے بڑی آسان کاروبار اسکیم کا اجرا کر دیا۔
اسکیم کے لیے 84 ارب روپے سے زائد رقم مختص، 10 لاکھ سے 3 کروڑ روپے تک بلا سود قرضے دیے جائیں گے۔ قرض 5 سال کی آسان قسطوں میں واپس کیا جائے گا۔ نوجوانوں کی خود روزگار کی طرف گامزن کرنا چاہتے ہیں۔ مریم نواز کا تقریب سے خطاب۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کی ڈی آئی خان پولیس ٹریننگ سکول آمد۔ پولیس کے چاقو چوبند دستے نے گارڈ آف آنر پیش کیا۔ گنڈاپور نے نو قائم شدہ پولیس ٹریننگ سکول کا افتتاح کیا اور مختلف سیکشنز کا دورہ کیا۔ پولیس فورس کو مضبوط اور مستحکم بنانے کے لیے وسائل خرچ کر رہے ہیں۔ صوبے میں امن و امان کے لیے پولیس نے لازوال قربانیاں دیں۔ عوام کو ان قربانیوں پر فخر ہے۔ علی امین گنڈاپور کا تقریب سے خطاب۔ لوئر کرم میں شرپسندوں کے خلاف تیسرے روز بھی آپریشن، علاقے میں کرفیو نافذ، پولیس کے ساتھ سیکیورٹی فورسز کے دستے علاقے میں موجود۔ راستوں کی مسلسل بندش سے علاقے میں اشیاء خوردنوش اور ادویات کی قلت پیدا ہو گئی۔ پاکستان میں دہشت گردی میں ملوث افغان شہری یوب میں مارا گیا۔ لاش افغان فورسز کے حوالے۔ افغان عبوری حکومت اپنی سرزمین پاکستان کے خلاف استعمال نہ ہونے کا وعدہ پورا کرے۔ ISPR۔ All illegal entry will immediately be halted and we will begin the process of returning millions and millions of criminal aliens back to the places from which they came. ڈونلڈ ٹرمپ نے صدارتی حلف اٹھاتے ہی جو بائیڈن کے 78 صدارتی اقدامات منسوخ کر دیے۔ درجنوں نئے ایگزیکٹو آرڈرز پر دستخط۔ کیپٹل ہل حملے میں ملوث 1500 افراد کو معافی دے دی۔ غیر قانونی تارکین وطن کو ملک چھوڑنے کا حکم۔ امریکی شہریت کا پیدائشی حق ختم کرنے کے آرڈر پر بھی دستخط۔ جنوبی سرحد پر نیشنل ایمرجنسی نافذ کر دی۔ میکسیکو اور کینیڈا پر ٹیرف لگانے کے اشارے۔ پیرس ماحولیاتی معاہدے سے علیحدگی اختیار کر لی۔ ملک بھر سے حکومتی سینسرشپ ختم کر دی۔ مصنوعی ذہانت پالیسی سے متعلق ایگزیکٹو آرڈر منسوخ۔ 75 روز تک ٹک ٹاک پر پابندی کا فیصلہ مؤخر۔ امریکہ میں صرف 2 جنس مرد یا عورت ہوگی۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے قانون جاری کر دیا۔ John Trump, do solemnly swear that I will faithfully execute the office of President of the United States. the office of President of the United States. ٹرمپ کے حلف اٹھانے کے موقع پر بائبل پر ہاتھ نہ رکھنے پر شرکا حیران۔ حلف برداری کی تقریب میں سابق صدور، ایکس، ایمیزون، گوگل، فیس بک اور ایپل کے سربراہان سمیت ارب پتی شخصیات کی شرکت۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے جشن فتح فوجی اہلکار سے تلوار لے کر رقص کر کے منایا۔ سابق صدر کو توپوں کی سلامی، لڑاکا طیاروں کا فلائی پاسٹ۔ غزہ میں جنگ بندی کے بعد اسرائیلی فوج نے مغربی کنارے میں خونی کارروائیاں شروع کر دیں۔ جنین کیمپ میں اسرائیلی کارروائی میں 8 فلسطینی شہید، 35 زخمی۔ اسرائیلی آبادکاروں نے مختلف علاقوں میں فلسطینیوں کی املاک جلا ڈالیں۔ غزہ میں جنگ بندی کے تیسرے روز بھی بڑی تعداد میں امدادی ٹرک تباہ شدہ پٹی میں داخل۔ JF-17 تھنڈر طیاروں پر مشتمل پاک فضائیہ کا دستہ سعودی عرب پہنچ گیا۔ دستہ فضائی جنگی مشق اسپیئرز آف وکٹری 2025 میں شرکت کرے گا۔ ISPR کے مطابق طیاروں نے ہوم بیس سے سعودی عرب کے لیے بلا روک ٹوک اڑان بھری۔ دوران پرواز ایئر ٹو ایئر ایندھن بھرنے کا بھی کام سر انجام دیا گیا۔ الیکٹرک بسوں کی پہلی کھیپ لاہور پہنچ گئی۔ ابتدائی طور پر 11 بسیں پہنچائی گئیں، مجموعی طور پر 27 بسیں لاہور پہنچیں گی۔ پائلٹ پروجیکٹ کے طور پر ریلوے اسٹیشن سے گرین ٹاؤن تک الیکٹرک بس سروس چلائی جائے گی۔ کراچی کے علاقے خواجہ اجمیر نگری تھانے کی حدود میں پولیس مقابلے کی CCTV فوٹیج سامنے آ گئی۔ 4 ملزموں نے دکان پر ڈکیتی کرنے سے پہلے شدید فائرنگ کی۔ فائرنگ کی آواز پر قریب موجود پولیس اہلکار پہنچ گئے۔ فائرنگ کے تبادلے میں 3 ملزمان مارے گئے، 1 فرار۔ کراچی کے علاقے ملیر رفاع عام سوسائٹی میں گھر سے نوجوان لڑکی اور لڑکے کی لاشیں ملنے کا واقعہ غیرت کے نام پر قتل نکلا۔ پولیس نے لڑکی کے والد کو گرفتار کر کے اسلحہ برآمد کر لیا۔
लाहौर में निजी यूनिवर्सिटी की एमफिल की तालिबा के साथ मुबैना इज्तिमाई ज़्यादती का मुकदमा दर्ज, 3 मुल्जिमान नामजद किए गए। इस्लामाबाद के सेक्टर G12 में खातून को मुलाजमत का झांसा देकर ज़्यादती का निशाना बनाने वाले 2 मुल्जिमान धर लिए गए। तलबा इश्तियाल अंगेज या ध्यान भटकाने वाले कपड़े ना पहने, जामे कराची इंतजामिया ने लिबास के लिए गाइडलाइंस जारी कर दी। तलबा को जिस्म जाहिर करने वाले चुस्त, छोटी आस्तीनों वाले कपड़े और चप्पलें ना पहनने की हिदायत। इंतजामिया ने गाइडलाइंस को मामूल का हिदायतनामा करार दे दिया। भारत जेंटलमैन्स गेम में ओछे हथकंडों से बाज न आया। चैंपियंस ट्रॉफी लोगों में पाकिस्तान के नाम पर तनाजा खड़ा कर दिया। भारतीय जर्सी पर पाकिस्तान का नाम ना लिखने की जिद लगा ली। कप्तान रोहित शर्मा को कैप्टन्स डे पर पाकिस्तान ना भेजे जाने का इम्कान भी बढ़ गया। IPL की इजाजत PSL की क्यों नहीं? इंग्लिश क्रिकेटर अपने बोर्ड के दोहरे मयार पर बोल पड़े। क्रिकेटर जेम्स विंस की इंग्लिश क्रिकेट बोर्ड पर कड़ी तनकीद। ICWC ने पहले व्हीलचेयर क्रिकेट वर्ल्ड कप कराने का ऐलान कर दिया। मेजबानी पाकिस्तान को मिल गई। इवेंट के मुकम्मल शेड्यूल का ऐलान बाद में किया जाएगा। स्कर्दू के बर्फीले मैदान पर हल्ला गुल्ला। विंटर स्पोर्ट्स फेस्टिवल का मेला सज गया। आइस हॉकी और स्केटिंग के मुकाबले, इलाकाई रक्स ने फेस्टिवल को 4 चांद लगा दिए। बलूचिस्तान में बर्फबारी और बारिश के नए स्पेल से सर्दी की शिद्दत में इजाफा। बेशतर इलाकों में पारा नुक्ता इंजमात से गिर गया। कराची में आज वक्फे से तेज हवाएं चलने और कल से सर्दी की नई लहर की पेशगोई। आज से निजाम शमसी के 6 सैयारे एक कतार में नजर आएंगे। मरीख, ज़ोहरा, ज़ुहल, मुश्तरी, यूरेनस और नेपच्यून परेड करते देखे जा सकेंगे। 28 फरवरी तक इनमें अतारुद भी शामिल हो जाएगा।